السلام علیکم سارے بھائیوں کو تھینک یو آپ سب ادھر آئے اٹینڈ کرنے سیشن ہمارا فیز ٹو شروع ہو گیا ہے جو ہمارا انگلینڈ ٹور ہے ہم نے پہلا جو فیز تھا وہ ورسٹر میں ہم نے کوارنٹین کے ساتھ اپنی ٹریننگ ریزیوم کی تھی 14 دن کا ہمارا ادھر سیٹ اپ اور اسٹے رہا تھا فیسلٹیز جس میں آئی تھنک ای سی بی ورسٹر کی جو کاؤنٹی ہے جو بھی لوکل اس کی وہ اتھارٹیز تھیں پی سی بی کا ان سب کا ہم پلیئرس کی طرف سے ہم ان کا بہت شکر ادا کرنا چاہیں گے کہ جس طریقے سے کیٹرنگ فیسلٹیز تھیں گراؤنڈ فیسلٹیز تھیں جو بھی پریکٹسز ہوئی ہیں وہ مین وکٹس پہ ہوئی ہیں سیناریو میچز کھیلیں مڈل میں پریکٹس ہوئی ہے ٹو ڈے ایک میچ کھیلا ہے ہم نے ڈریسنگ روم کی فیسلٹیز ایک جم فیسلٹی بھی ہمارے لیے ادھر بنائی ہوئی تھی تو آئی تھنک ایک بہت اچھا جس طریقے سے ہم سب آئی تھنک 3 مہینے جو لاک ڈاؤن میں رہے ہیں پاکستان کے جو حالات رہے ہیں اس کے بعد ادھر آنا اور ایسی فیسلٹیز میں ایکسیس ہونا پھر آبویسلی مینجمنٹ کا جو حصہ تھا ہمارا کافی آئی تھنک ایک بڑے اسکواڈ کا ہمیں اس میں کافی فائدہ ہوا ہے پلیئرس کا بھی مینجمنٹ کا بھی جس میں آئی تھنک انڈیویجولی آئی ڈونٹ تھنک کہ کوئی ایسی چیز رہی ہے پریپریشن وائز جو ہم نے ادھر نہ کی ہو تو اب ہم ادھر ڈاربی آئے ہیں فیسلٹیز آئی تھنک اس سے بھی بہتر ہیں آبویسلی ہیلتھ فرسٹ ایک بایو سیکیور انوائرمنٹ میں گراؤنڈ ساتھ ہے ہوٹل بھی اسی فیسلٹی میں اور اسی طریقے سے ہماری دیکھ بھال ہو رہی ہے تو آئی تھنک ایک بہت اچھا اسٹارٹ لیا ہم نے اس انگلینڈ ٹور کے لیے تھینک یو شان اب میں کوشچن کے لیے پلیز نام بتاتا جاؤں گا پلیز اپنی ٹرن بائی ٹرن کرتے جائیے گا خالد خان صاحب علی ہاشمی ماجد بھٹی اینڈ سہیل عمران صاحب شان السلام علیکم وعلیکم السلام شان ماشاءاللہ جس طرح آپ نے بتایا کہ زبردست آپ لوگوں کا پریپریشن وائز اچھا سٹارٹ ہوا ہے کوارنٹائن میں بھی رہے سارا جو انیشل پیریڈ تھا وہ دیکھ لیا آپ نے ناؤ یو گیٹنگ یو آر ایڈجسٹنگ ٹو دی کنڈیشن دیئر دیٹس فائن لیکن کمنگ ٹو یور کیریئر ایز اے پلیئر اور انگلینڈ ٹور آپ کے لیے کتنا امپورٹنٹ ہے اس حوالے سے کہ اگر ہم آپ کیریئر میں نظر دوڑائیں تو پہلے 8 ٹیسٹ میچ میں آپ کی ایوریج 23.54 تھی ڈیفینیٹلی اس کا بھی آپ نے کئی دفعہ بولا ہے کہ انکنسسٹنسی ان سلیکشن پالیسی اور یہ سب چیزیں تھیں اب ماشاء اللہ پچھلے 8 ٹیسٹ میں آپ کی گراف اوپر کی طرف جا رہا ہے تو کتنا اس کو امید ہے اس ٹور پہ کہ اور خاص طور پہ جب یو نو کہ انگلینڈ کنڈیشن میں یو نیڈ ٹو ہیو اے ڈیسنٹ اوپننگ اسٹارٹ آپ اور عابد علی کا جو پلیئر بنا ہے دیکھیں ہمیشہ برے وقت میں بھی اچھے وقت میں بھی بگر پکچر کو دیکھنا چاہیے اور کبھی بھی پری ڈیٹرمن نہیں کرنا چاہیے کیونکہ دیکھیں انجام تو ہمیں نہیں پتا کس چیز کا ہمیں کل کا انجام نہیں پتا تو کوششیں ہونی چاہیے پریپریشنز ہونی چاہیے اور جو غلطیاں کرتے ہیں ان سے سیکھنا آئی تھنک میری سب سے بڑا جو ایم ہوتا ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ جہاں اگر میں نے پہلے 8 ٹیسٹ میں جیسے آپ نے ذکر کیا تو میں اس میں اپنا ہاتھ کھڑا کروں گا کہ دیکھیں اینڈ میں 8 ٹیسٹ تو تھے وہ 8 ٹیسٹ زیادہ تھے اس بندے سے جس نے کبھی بھی ٹیسٹ کرکٹ نہیں کھیل لیا تو چیزیں ہوتی ہیں انوائرمنٹ ہوتا ہے اس وقت کا ایک ٹائم کی سچویشن ہوتی ہے اور وہ انکنٹرولیبل ہے جو کنٹرولیبل چیز ہے وہ میری اپنی پریپریشنز ہیں میرا گراف ہے میری پروگرس ہے تو کوشش یہی ہوگی کہ اس میں اب جو پچھلی جو چیزیں کی ہیں اس سے آگے اب میں نے کس طریقے سے جانا ہے اور دیکھیں ٹیم سب سے پہلے آتی ہے اور ہم سب کی یہی کوشش ہے کہ پاکستان کے لیے ہم کس طریقے سے ایز این اوپنر اب جو میرا رول ہے کس طریقے سے ہم ایک اچھا سٹارٹ دے سکیں اور جدھر اوپنرز آپ کے سیٹ ہوتے ہیں تو اوپنر کی ریسپانسیبلٹی ہوتی ہے کہ ایک بڑا سکور کرے اور اپنی ٹیم کو ایک اچھی پوزیشن میں رکھے جی علی بھائی شان اب آپ یہاں پر آگے ہو دیکھ بھی رہے ہو کس طرح سے میچ بھی ہوا ہے انگلینڈ اور ویسٹ انڈیز کا تو کیا سمجھتے ہو کہ اس سے کوئی اس کو دیکھ کر کوئی فائدہ پہنچے گا ٹیم کو اور کتنا کا ہوگا علی بھائی دیکھیں دیکھنے سے ضرور فائدہ ہوتا ہے آپ کو اپنی اپوزیشن کی کئی چیزیں پتہ ہوتی ہیں لیکن اگر ہم انگلینڈ کی اسکواڈ دیکھیں ابھی بھی ریزرو میں ان کے پاس کافی بولرز ہیں جو نہیں کھیلے میچز وہ ورلڈ کلاس بولرز ہیں جو روٹ ان کے کپتان پہلا ٹیسٹ میچ نہیں کھیلے تو ابھی آج سے لے کے اس ٹیسٹ میچ سے لے کے 5 اگست تک بہت ٹائم ہے اور ہمارا جو سب سے بڑا جو ہمارا فوکس پوائنٹ ہونا چاہیے وہ اپنی پریپریشنز ہونی چاہیے اپنی اسٹرینتھس اور اپنی ویکنیسز کو دیکھتے ہوئے اور آبویسلی کنڈیشنز کو دیکھتے ہوئے دیکھیں آن دا ڈے اپوزیشن ضرور میٹر کرتی ہے لیکن وہ چیزیں زیادہ میٹر کرتی ہیں جو ہم خود کنٹرول کر سکتے ہیں ہم نے اچھا اسٹارٹ لیا ہے ہماری 2 ویکس کی بہت اچھی پریپریشن رہی ہے
अगर आप लड़कों के फिटनेस लेवल्स देखें, आई थिंक लॉकडाउन में सबने बहुत मेहनत की और बहुत अच्छी कंडीशन में आए, जो हमारे लिए बहुत जरूरी था, वरना आई थिंक हम कैचअप खेल रहे होते। तो बहुत अच्छी कंडीशन है और क्रिकेट स्किल्स भी सबकी एक बहुत अच्छे लेवल पे आई हुई है। तो उम्मीद है जो अगले 3 हफ्ते हैं लीडिंग अप टू द टेस्ट मैच, उसमें हम इंग्लैंड को भी खेलते हुए देखेंगे, उनकी स्ट्रेंथ्स एंड वीकनेसेस भी एनालाइज करेंगे, लेकिन साथ में ये 3 हफ्ते हमें मिले हैं कि हम अपने आप को उस कंपेटिटिव टेस्ट क्रिकेट नेचर में लेकर जाएं इंशाल्लाह। जी माजिद भाई। जी शान, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम शान। पाकिस्तान टीम जब भी कोई सीरीज खेलती है, जाहिर है हमारे लोगों की एक्सपेक्टेशंस तो हमेशा से बहुत हाई होती है। अगर इस करंट टूर को देखें, जब से ये साउथहैम्पटन में इंग्लैंड हारा है वेस्ट इंडीज से, तो अब हमारे यहाँ इस बात पे बहुत ज्यादा डिबेट होगी कि यार इंग्लैंड की टीम जो है ये तो शायद वो बहुत ही वीक टीम है, जिसको वेस्ट इंडीज ने मार दिया। टेस्ट चैंपियनशिप में वेस्ट इंडीज ने पहली बार पॉइंट टेबल पे अपनी जगह बनाई, तो ये जो एक्सपेक्टेशंस बढ़ गई है, तो अब आप क्या समझते हैं कि हमारी चीज में कौन सी ऐसी चीज है, कौन सी बॉलिंग ले लें या बैटिंग ले लें, कौन सा ऐसा हमारा शोभा है जो जिसमें हम इंग्लैंड को हराने की पोजीशन में हैं, या अब आप समझते हैं कि पाकिस्तान जो है वो हमेशा की तरह इंग्लैंड फेवरेट की हैसियत से इस टेस्ट सीरीज का आगाज करेगा? देखिए, मेरी अगर आप पर्सनल ओपिनियन ले रहे हैं कि हमें कोई चीज प्री डिटरमिन नहीं करनी चाहिए, और स्पेशली क्योंकि 3-4 महीने के बाद क्रिकेट रिज्यूम हुई है, इंग्लैंड ने भी जो अपनी लास्ट कम्पिटिटिव टेस्ट सीरीज खेली थी वो आई थिंक दिसंबर जनवरी में साउथ अफ्रीका के खिलाफ खेली थी, और उनको भी अभी जैसे मैंने कहा उनके बैकअप में फास्ट बॉलर्स ऐसे मौजूद हैं, स्पिनर्स ऐसे, ऑलराउंडर्स ऐसे मौजूद हैं, उनके पास काफी रिसोर्सेज हैं, उनके कप्तान अभी तक नहीं खेले। तो एक मैच से प्री डिटर्मिन करना कि इंग्लैंड वीक है इंग्लैंड स्ट्रांग है, बहुत आई थिंक एक अच्छा स्टेटमेंट नहीं होगा। और देखें, क्रिकेट है, वेस्ट इंडीज ने ये प्रूव किया है कि ये टेस्ट चैंपियनशिप जो है इसमें कोई आसान मैच नहीं है, चाहे वो वेस्ट इंडीज हो चाहे वो ऑस्ट्रेलिया हो, किसी से भी आप खेल रहे हो, टेस्ट चैंपियनशिप उसका नाम ही उसको इसलिए दिया है क्योंकि दुनिया की जो टॉप 10 टेस्ट टीम्स हैं उनका मुकाबला आपस में हो रहा है। तो हमारे लिए अगेन ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि ऑब्वियसली दूसरों की स्ट्रेंथ्स भी एनालाइज करें, वीकनेसेस भी एनालाइज करें, लेकिन एंड में अपने डिपार्टमेंट देखें। और आई थिंक पाकिस्तान जब आप इतना कॉम्प्रिहेंसिव 29 लड़कों का स्क्वाड लेके जाते हैं तो आपके पास ऑप्शंस काफी अवेलेबल होते हैं। टेस्ट मैच का फैक्ट ये है कि जीतने के लिए आपको 20 आउट करने हैं, आप 500 रन करें आप 1000 रन करें 20 आउट तो करने हैं। तो ऑब्वियसली बैट्समैनों का रोल है कि बैट्समैन कंडीशंस रिलेटेड एक अच्छा स्कोर अपने बॉलर्स को दें और बॉलर्स बैट्समैनों के लिए 20 आउट करके दें। तो ये जब तक ये वाला टीम वर्क नहीं होगा तब तक आप टेस्ट मैच नहीं जीत सकते। तो आई थिंक दोनों डिपार्टमेंट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि वो एक दूसरे को कॉन्ट्रीब्यूट करके दें। जी नेक्स्ट सोहेल इमरान, रशीद शकूर, यूसुफ अंजुमन, शाहिद हाशमी। ईशान, मैं आपसे ये पूछना चाहूंगा कि आपको तकरीबन 15 रोज से भी ज्यादा हो गए इंग्लैंड के टूर पे, और इन 15 दिनों में आपको कुछ चीजों को कम्प्रोमाइज करना पड़ा कि रोजाना एक ही तरह का एटमॉस्फेयर उसमें प्लेयर्स के साथ भी आपका कहा जाता है साबिक कप्तान इमाम-उल-हक ने भी कहा कि खिलाड़ियों के आपस में थोड़े से झगड़े भी हो सकते हैं, सहूलियात को लेकर खासी बातचीत की जा रही है कि ऐसा है कि आपको कंप्रोमाइज करना पड़ रहा है वहां पर इस इंग्लैंड टूर में COVID-19 की वजह से जो भी एटमॉस्फेयर मिला है वहां पर आपको? देखें, अगर आप वैसे बात करें जनरल जो एक नॉर्म था लाइफ का वो तो चेंज हुआ है जरूर कोविड की वजह से, हेल्थ फर्स्ट प्रिकॉशंस लिए जा रहे हैं, लेकिन अगर आप जो पिछले 3 महीने जिस तरीके से सबने गुजारे हैं आइसोलेशन में लॉकडाउन में अपने घर में, आई थिंक हमें इस वक्त शुक्र अदा करना चाहिए कि हम जिस गेम से हम मोहब्बत करते हैं प्यार करते हैं जिस जो चीज़ हमें अलाउ करती है अपने मुल्क के लिए खेलने के लिए उससे आगे कोई चीज़ नहीं है। तो छोटे मोटे जो कॉम्प्रोमाइजेज होते हैं वो बिल्कुल मैटर नहीं करते। आई थिंक अगर आप फैसिलिटीज देखें हमें बेहतरीन फैसिलिटीज प्रोवाइड की गई हैं, और एंड में जो चीज़ मैटर करती है कि हम सब पाकिस्तान के लिए क्रिकेट खेलने आए, हमारे एक बहुत अच्छा ग्रुप है आपस में लड़कों की, आपस में बहुत अच्छी एक कमराडरी बनी हुई है, मैनेजमेंट के साथ बहुत अच्छी रिलेशनशिप है, और आई थिंक इससे बेहतर चीज नहीं बननी मिल नहीं सकती। तो हमें जो करना है शुक्र अदा करना है, क्योंकि हम इस वक्त ये भी सोच रहे हैं कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं हमारे मुल्क में दूसरे मुल्क में जिनको कोविड की वजह से बहुत नुकसान हुआ है, कितनी डेथ्स हुई हैं, कितने केसेस रिपोर्ट हुए हैं, कितने लोग बेरोजगार हुए हैं।
تو ہمیں تو شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہم آ کے ہمیں ایک موقع مل رہا ہے کہ ہم اپنے ملک کے لیے کھیل رہے ہیں اور انشاءاللہ اپنے ملک کے لیے اچھے ریزلٹس لیں گے تاکہ ہم اپنے لوگوں میں کچھ خوشیاں بانٹ سکیں. جی شکور بھائی. السلام علیکم شان. وعلیکم السلام. شان 2016 کا جو انگلینڈ ٹور تھا وہ آپ کے لیے اتنا سکسیزفل نہیں رہا, اب آپ دوبارہ انگلینڈ آئے ہیں تو بیک ٹو بیک جو دو سینچریاں آپ نے ابھی کی بنگلہ دیش اور سری لنکا کے خلاف, اس کو سامنے رکھتے ہوئے آپ کتنا اپنے اندر ایک ڈفرنٹ پلیئر کے طور پر خود کو محسوس کر رہے ہیں؟ رشید بھائی بہت اچھا کوشچن ہے, لیکن دیکھیں جس طریقے سے ہم کہتے ہیں کہ جو آپ مسٹیکس کرتے ہیں ان سے بھی آگے بڑھنا چاہیے, تو جو بھی پاسٹ میں ہوتا ہے ایون اچھا ہو اس کو بھی آپ کو سائڈ پہ رکھ کے وہ چیز ہو گئی ہے, اب آگے کا ٹائم ہے. ٹائم چینج کرتا ہے ہر چیز, کوئی چیز کانسٹنٹ نہیں رہتی, پرماننٹ نہیں رہتی کوئی چیز. آج کھیل رہے ہیں کل نہیں کھیلیں گے, آج ٹیم میں کل ٹیم میں نہیں ہے, آج ٹیم میں نہیں ہے کل ٹیم میں آ جائیں گے واپس. تو ون اسٹیپ ایٹ اے ٹائم رہنا چاہیے, پریزنٹ مومنٹ میں رہنا چاہیے. جدھر ہم آئے ہوئے ہیں ہمیں بہت اچھا ایک پریپریشن کا موقع ملا ہے, 14 دن ورسٹر میں گزارے ہیں, نیکسٹ 2.5 ویکس 3 ویکس ادھر ڈاربی میں ہم گزارے ہیں. تو دیکھیں اب میرے اوپر ہے کہ کس طریقے سے اس کو پازیٹیولی لینا ہے, کنڈیشنز میں اپنے آپ کو اپلائی کرنا ہے, اور کچھ سوچ کے نہیں جانا پچھلا, جو چیز آئے گی وہ نئی چیز آئے گی, تو جو انوائرمنٹ ہوگا اس حساب سے ریئیکٹ کرنا ہے. کوئی اپنے اوپر ایکسٹرا پریشر نہیں ڈالنا کہ کوئی چیز پروف کرنی ہے یا کوئی چیز پروف نہیں کرنی. تو ون اسٹیپ ایٹ اے ٹائم, پریکٹسز اچھی جا رہی ہیں, اپنا گیم سمجھ آ رہا ہے, کوشش یہ ہے کہ جو پہلے کی ہے اس سے بہتر کرنا ہے, اور جو بھی غلطیاں کی ہیں اس سے سیکھ کے آگے بڑھنا ہے. اور دیکھیں آپ کے ہاتھ میں آپ کی پریپریشن ہے, آؤٹ کم ڈپینڈنٹ ہوتا ہے کیونکہ وہ کنٹرولیبل نہیں ہے, تو کوشش یہی ہوگی کہ اپنا پورا ایفرٹ اپنا ایٹیٹیوڈ اچھا رکھیں اور اپنے ملک کے لیے پرفارم کریں. شان پہلے آپ کے ساتھ مصباح تھے, اب یونس خان بھی آپ ملے ہیں, تو یونس خان کے آنے سے آپ کی بیٹنگ میں کیا انہوں نے امپروومنٹ لائی ہے, اور وہ کون سی ایسی خامی ہے جن کی وجہ سے آپ یونس خان کے آنے سے آپ اس کو اوورکم کرنے میں کامیاب ہوں گے؟ دیکھیں آئی تھنک یونس بھائی کے آنے سے ان کا جو اسٹیچر ہے, پاکستان کے گریٹسٹ ٹیسٹ بیٹسمین, ایک بہت بڑا فرق پڑا ہے پورے کیمپ میں, اور کافی پاکستان کے جو اسکواڈ میں جو بیٹسمین ہیں ان کو ہر کسی کو ان سے انٹریکٹ کرنا, ان کی ایکسپیرینسز سے ڈرا کرنا, چھوٹی چھوٹی ٹیکنیکل ایڈجسٹمنٹس کرنا کافی ہم سب کو فائدہ ہو رہا ہے. اینڈ آئی تھنک بہت اچھا سائن تھا ورسٹر میں جس طریقے سے ہمارے پلیئرس کھیل رہے ہیں, چاہے وہ نیٹ سیشنز ہوں چاہے وہ پریکٹس سیشنز ہوں, سب کے ساتھ کام کیا. ایون یونس بھائی کی جو سب سے بڑی ایک کوالٹی رہی ہے کہ ایون ہمارے بالرس کے ساتھ انہوں نے محنت کی ہے ان کے بیٹنگ پہ, کیونکہ دیکھیں ٹیسٹ میچ کرکٹ ہے, اس میں جو نیچے کے رنز ہوتے ہیں وہ بھی کافی امپورٹنٹ ہوتے ہیں, 50-60 رنز ایکسٹرا جو آپ کے بالرس بھی کنٹریبیوٹ کرتے ہیں وہ ایک ٹیسٹ میچ کا پانسا پلٹ سکتا ہے. تو آئی تھنک یونس بھائی کا ہونا مصباح بھائی کے ساتھ کافی ہم لوگوں کے لیے, جب وہ کھیلتے تھے تو ہم لوگوں نے ان سے کافی سیکھا ہے, اور اس وقت تو وہ ان کی اٹینشن اپنے گیم پر بھی ہوتی تھی, وہ ایک کوچنگ کیپیسٹی میں آئے ہیں دونوں, تو سارا جو ان کا فوکس ہے اٹینشن ہے وہ ہماری پرفارمنسز بہتر کرنے کا ہے, ہماری پروگریشن بہتر کرنے کے لیے ہے. تو آئی تھنک پلیئرز اس کا بہت فائدہ اٹھا رہے ہیں, گراؤنڈ میں دو سیشنز ہو رہے ہیں, صبح کا بھی سیشن ہوتا ہے ایوننگ کا بھی سیشن ہوتا ہے, لڑکوں کے ساتھ ٹریننگ بھی کر رہے ہوتے ہیں, تو ایک بہت پازیٹیو امپیکٹ ہے دونوں کا, اور آئی ہوپ کہ اگلے جو 3 ہفتے ہمیں اور ان سے سیکھنے کو ملے. جی شاہد بھائی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. یہ بتائیے اس وقت کہ انگلینڈ کو فائدہ ہوگا کہ وہ 3 ٹیسٹ میچ کھیلے ہوئے ہوں گے, کنسیڈرنگ کہ ہماری بالنگ بھی اتنی تجربہ کار نہیں ہے جتنی ان کی ہے. پہلے 3 ٹیسٹ میچز پہلے کھیلے ہوئے ہوں گے, ان کی بالنگ تجربہ کار ہے ہماری نہیں ہے, تو اس وقت کہہ رہے ہیں انگلینڈ 3 ٹیسٹ میچز کھیلا ہوگا. اچھا پوائنٹ ہے, ویلڈ پوائنٹ ہے. دیکھیں ان کے لیے ان کی ایڈوانٹیج یہ ہے کہ وہ 3 ٹیسٹ میچز کھیلے ہوئے ہوں گے, ان کے جو بھی آئی تھنک ان کے پاس ریسورسز کافی ہیں, 3-4 فاسٹ بولرز ابھی بھی ان کے بیٹھے ہوئے تھے, اسپنرس کی بھی ریسورسز ان کی کافی اچھی ہیں, آل راؤنڈرز بھی ان کے پاس کافی ہیں. دیکھیں جو گیم جو میچ, ایک تو میچ پریکٹس ہے اور جو میچز ہیں اس کا کوئی سبسٹیٹیوٹ نہیں ہوتا, تو اس سینس میں انگلینڈ کے پاس ایڈوانٹیج ہوگی. لیکن وہی چیز ہے, ہمیں کنٹرول کرنا ہے کہ ہم نے کیسے 20 آؤٹ کرنے, ہم نے کیسے رنز کرنے, 300 رنز ہیں 400 رنز ہیں جو بھی ریکوائرڈ رنز ہیں,
تو ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے ساری کنڈیشنز کو رکھتے ہوئے ساتھ ہمیں سب سے پہلا فوکس اپنی پریپریشنز پہ رکھنا ہے اور آئی تھنک ہم لوگ اس وقت بہت اچھے شیپ میں, جو بھی ان کی ایڈوانٹیجز ہیں کچھ ایڈوانٹیجز ہمارے پاس بھی ہیں, ہم ان کو دیکھ سکتے ہیں, ان کے میچز دیکھ سکتے ہیں, انالائز کر سکتے ہیں, تو آئی تھنک یہ چیزیں ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے بیلنس آؤٹ ہو جاتی ہیں اور ایک اچھا اسٹرانگ یونٹ ان کی طرف سے بھی دیکھ رہا ہوں, لیکن آئی تھنک ہم بھی کافی ویل پریپیئرڈ ہوں گے اس وقت تک, اور جس طریقے سے ہم نے اپنی ابھی تک پریپریشنز کا آغاز کیا ہے ایک پازیٹیو سائن آیا ہے کہ ہمارے پلیئرز اچھی کنڈیشن میں. جی نیکسٹ موئیز شاہ صاحب, ارسلان شیرازی, محمود اور عقیل صاحب پلیز. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. اچھا شان, یہ دیکھا گیا کہ ابھی پہلا ٹیسٹ جو ویسٹ انڈیز کے خلاف ہوا انگلینڈ کا, انگلینڈ کی جو ٹاپ آرڈر کی بیٹنگ لائن اپ ہے وہ بہت ہی انکسپیرینس لگتی ہے. اب روٹ نے تو آ جانا ہے, بے شک بٹلر بھی ہیں, اسٹوکس بھی ہیں, اس کے علاوہ کوئی ان کے جو ٹاپ آرڈر کے بیٹس مین ہیں ان کا اتنا ایکسپیرینس خاص کر ٹیسٹ کرکٹ کا نہیں ہے, خاص کر ان کو لیگ اسپن کھیلنے کا یا ریسٹ اسپنر کھیلنے کا اتنا تجربہ نہیں ہے. تو آپ پھر اس کو دیکھتے ہوئے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی بالنگ کے پاس ایسی ایبلٹی ہے کہ وہ رن تھرو کرے اور ایک سائزیبل ٹوٹل پہ ان کو انگلینڈ کو آؤٹ کر سکے؟ تھینک یو. دیکھیں وہی بات ہے کہ اپوزیشن کو نمبر ون انڈر مائن نہیں کرنا چاہیے. یہ لوگ ساؤتھ افریقہ آلموسٹ یہی بیٹنگ لائن اپ تھی, ٹاپ تھری ٹاپ فور تھا جو ساؤتھ افریقہ گیا ہے اور ساؤتھ افریقہ میں سیریز جیت کر آیا ہے. سیکنڈلی اپنی ہوم کنڈیشنز میں یہ لوگ کھیل رہے ہیں تو آبویسلی ان کو اس چیز کا ایکسپیرینس ہوگا, چاہے وہ انٹرنیشنل کرکٹ کھیلے ہوں یا نہ کھیلے ہوں, انہوں نے کافی ان گراؤنڈز میں ان کنڈیشنز میں کرکٹ کھیلی ہوئی ہے. جہاں تک ہماری بات ہے, جی ہماری اسٹرینتھ ہے, آبویسلی بہت ڈپینڈ کرتا ہے کنڈیشنز آن دا ڈے کہ کیا ہمیں بیسٹ پاسبل 11 کھلانی چاہیے, لیکن اگر آپ ہمارے اسپنرس کی بات کر رہے ہیں, یاسر شاہ میں ہمارے پاس ایک ورلڈ کلاس اسپنر ہے, اس کا ریکارڈ جو ہے وہ خود ہی اس کی جو ابلٹیز ہیں اس کے بارے میں بولتا ہے. ساتھ میں اگر آپ کے پاس یاسر شاہ کے ساتھ شاداب خان جیسا ایک بیک اپ ایک آل راؤنڈر ہو تو آئی تھنک ہمارے پاس انف ریسورسز ہیں کہ جہاں ہمیں اسپنر کی ضرورت پڑی, جہاں اسپنر کو پرفارم کرنے کی لیڈ کرنے کی ضرورت پڑی, آئی تھنک مور دین انف ہمارے پاس ریسورسز ہیں کہ وہ پاکستان کے لیے پرفارم کریں اور میچ جتا کر دیں. جی کوشچن کریں نیکسٹ. ارسلان ارسلان شیرازی پلیز. جی آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے. السلام علیکم شان, ہوا یہ ہے کہ آپ نے انٹر اسکواڈ میچز کھیلا ہے, جو دو روزہ کھیلا ہے, آگے بھی آپ انٹر اسکواڈ ہی کھیلیں گے, تو اس کا کوئی فرق پڑے گا وہاں کی؟ جب بھی کبھی ٹور ہوتا تھا, یہ تو کووڈ کی وجہ سے آپ ان کی ٹیموں کے ساتھ ان کی جو ٹیمیں تھیں وہ نہیں کھیل پا رہے, لیکن آپ انٹر اسکواڈ کھیل رہے ہیں, تو اس کا کوئی پریپریشن پہ فرق پڑے گا؟ آئی تھنک میری نظر میں تو اس کا فائدہ زیادہ ہے, کیونکہ ہم 2016 میں جب میں آیا تھا, 18 میں آیا نہیں لیکن فالو میچز ضرور کیے تھے جو سائڈ میچز کاؤنٹیز کے خلاف ہوتے ہیں. اکثر یہ ہوتا ہے کہ جو کاؤنٹیز ہوتی ہیں وہ آلریڈی انگیجڈ ہوتی ہیں اپنے کمپٹیشنز میں, ایک T20 تینوں فارمیٹس ہو رہے ہوتے ہیں, T20 فرسٹ کلاس ون ڈے, تو جو سائڈ میچز ہوتے ہیں اس میں ہمیشہ وہ اپنے جو ینگسٹرز ہوتے ہیں یا جو بینچ ممبرز ہوتے ہیں ان کو زیادہ تر کھلاتی ہیں, تو وہ جو ایک وہ کمپیٹیٹیونیس کا ایلیمنٹ ہوتا ہے وہ اتنا زیادہ نہیں ہوتا. اوبویسلی آپ کو کنڈیشنز کا فائدہ ملتا ہے, گیم پریکٹس ملتی ہے, تو ادھر ہمیں آپس میں میچ کھیلنے میں آئی تھنک کمپیٹیٹیونیس بڑھ جاتی ہے, اور اس پہ پھر جب آپ کو پتا ہوتا ہے کہ 29 پلیئرز ہیں اور صرف 11 اسپاٹس اویلیبل ہیں ٹیسٹ میچز کے لیے, تو سب کو پتا ہوتا ہے کہ ان کو اپنے ٹاپ آف دا گیم پہ پرفارم کرنا پڑتا ہے اور ایک لیول آف کمپیٹیٹیونیس آ جاتی ہے, اور آئی تھنک اسکل میں ایک انٹرنیشنل پلیئر اور ود آل ڈیو ریسپیکٹ اور ایک کاؤنٹی پلیئر کے اسکل میں کافی فرق ہوتا ہے, تو ورلڈ کلاس سے ادھر انٹرنیشنل کلاس کے بالرس کھیلنا جو ہماری اپنی اسکواڈ میں موجود ہیں, اور بالرس کو انٹرنیشنل کلاس بیٹس مین کو بالنگ کرانا, اس میں بہت فرق ہوتا ہے, تو آئی تھنک ہمیں اس کا فائدہ ہی ہو رہا ہے. جی السلام علیکم شان. وعلیکم السلام شان. جو انگلینڈ ٹور ہوتا ہے وہ بڑا کسی بھی خاص طور پر اوپنر کے لیے بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے. ماضی میں ہم نے دیکھا محسن حسن خان صاحب تھے جو کہ انہوں نے ڈبل سینچری کی,
اور پاکستان کی فتح میں کردار ادا کیا. آپ بھی اوپنر ہیں, آپ اس ٹور کو اگر آپ کو موقع ملتا ہے تو کس کیا ایک آپ کا ٹارگٹ ہے, سینچری ڈبل سینچری, اور کس طرح اس ٹور کو یادگار بنانا چاہیں گے آپ؟ دیکھیں, ایک انگلینڈ ٹور کی اپنی چام ہوتی ہے, جدھر سے کرکٹ شروع ہوئی ہے, جدھر کرکٹ ایجاد ہوئی ہے وہاں آ کے کرکٹ کھیلنا, آپ نے ریسپیکٹو گراؤنڈز دیکھے ہوں گے, ساتھ میں آپ نے جیسے ہم مینچیسٹر میں کھیل رہے ہیں اسی دن ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا, عامر سہیل نے ادھر ڈبل سینچری کی تھی, جب بڑے مطلب جب چھوٹے تھے اور کرکٹ دیکھتے تھے ٹی وی پہ, سعید انور کی اوول پہ سینچری دیکھی, آپ نے محسن حسن خان کا نام لیا کہ انہوں نے ڈبل سینچری کی بھی, اور پھر ایون آپ مڈل آرڈر پہ آ جائیں کہ آئی تھنک یوسف بھائی کی اننگز جو تھی 200 کی لارڈس پہ, یونس بھائی یوسف بھائی کی جو پارٹنرشپ ہوئی تھی لیڈز پہ, دونوں نے بڑے بڑے سو کیے تھے, تو آبویسلی ایک اس کا چارم ہوتا ہے کہ انگلینڈ میں جا کے ایک اچھی ٹیم کے خلاف کنڈیشنز میں پرفارم کرنا, اس کی اہمیت ہی کچھ اور ہوتی ہے, اور آپ کو ورلڈ کرکٹ کے ایک نیکسٹ اسٹیپ میں لیا جاتا ہے جب بھی کوئی انگلینڈ میں پرفارم کرتے ہیں, اور ایسے ہی مانا جاتا ہے, تو کوئی چیز ڈفرینٹ نہیں ہے, ہر پلیئر آتا ہے اپنی بیسٹ آف دی ابیلٹیز پرفارم کرنے, ہمیشہ بڑی سوچ رکھتا ہے جو بھی اس لیول پہ کھیل رہا ہے, چاہے وہ میں ہوں, چاہے وہ عابد علی ہو, چاہے وہ امام ہو, کوشش یہ ہونی چاہیے جب بھی کوئی سیٹ ہو, ہم میں سے کوئی بھی اوپنر سیٹ ہو, اچھا اسٹارٹ لے, تو اس کے لیے امپورٹنٹ ہے کہ وہ ایک اپنی ٹیم کو ایک بڑا اسکور کر کے دے تاکہ وہ ایک کانٹریبیوشن ہو, میچ وننگ کانٹریبیوشن ہو, اور آئی تھنک اوپنر جب بھی سو کرے گا, جب بھی بڑا سو کرے گا, تو آپ دیکھیں گے کہ اس کی ٹیم کو اچھا ہی ریزلٹ ملے گا, تو آئی تھنک ہم سب پہ یہ اونس ہے کہ جب بھی ہم اسٹارٹ لیں, اچھا اسٹارٹ لیں, تو ایک بڑا اسکور کر کے دیں اپنی ٹیم کو. جی عامر, دین حافظ شہباز. السلام علیکم شان. Obviously, آپ نے یہ ویسٹ انڈیز انگلینڈ کا میچ دیکھا ہوگا اور آپ نے جوفرا آرچر کی بولنگ بھی آبزرو کی ہوگی, تو ایز این اوپنر آپ کے کیا پلانز ہیں, آئی مین کیا پلاننگ ہو رہی ہے آپ لوگوں کی ٹو کاؤنٹر جوفرا؟ اگین دیکھیں, ورلڈ کلاس بالر ہے جوفرا آرچر, لیکن اگر آپ انگلینڈ کی پوری بالنگ ان کا روسٹر دیکھیں تو صرف ایک بالر نہیں ہے, ان کے پاس 8 ڈفرینٹ بالرز ہیں, ڈفرینٹ ابلیٹیز ہیں, اور ایسے لوگ ہیں جو آن دا ڈے کوئی بھی میچ جتا سکتا ہے, میچ کی سچویشن بالکل اگر چینج کر سکتا ہے. اپنے پلانز یہ ہونے چاہیے کہ دیکھیں بیٹسمین کے ہمیشہ کچھ پروٹوکالز ہوتے ہیں, اسپیشلی اوپننگ بیٹسمین کے, آپ کوشش کرتے ہو کہ آپ بال اچھا چھوڑو ادھر, کیونکہ بال بالرس کو ہیلپ ملتی رہتی ہے, چاہے وہ اوور ہیڈ کنڈیشنز ہوں, چاہے وہ ڈیوک کا بال ہو, تو جو بیٹ بال ہوتی ہے آپ پہ اونس بنتا ہے, چاہے وہ آرچر ہو, چاہے وہ براڈ ہو, اینڈرسن ہو, بیٹ بال پہ آپ کو رن ضرور کرنے, اور آپ کو ہمیشہ آپ کا انٹینٹ ہونا چاہیے رنس کرنے کا, کیونکہ ایک نہ ایک اچھا بال ادھر پڑ جاتا ہے. اگر آپ نے آئی تھنک ابھی ٹیسٹ میچ بھی دیکھا ہوگا کہ ادھر میٹر کرتا ہے بیٹ بال کو پنش کرنا, بالر کو اپنی لائن سے ہٹانا, کیونکہ بالر اگر ایک جگہ پہ کرتا رہے تو اس کو کافی ہیلپ ملتی رہتی ہے, تو اونس ہوگا نہ صرف جوفرا آرچر کا, باقی بالرز کا بھی, لیکن ہمیشہ ایک پازیٹیو انٹینٹ ہونی چاہیے اور رنز کرنے چاہیے جب بھی رنز اویلیبل ہوں. جی حافظ شہباز, دین محمود ریاض. السلام علیکم شان, امید ہے کہ آپ لوگ ٹھیک ہوں گے. شان, اگر ہم لاسٹ ٹائم دیکھیں جب پاکستان انگلینڈ کی سیریز ہوئی تھی تو اینڈرسن نے خاصا تنگ کیا تھا آپ کو, ایک تو یہ, دوسرا کیونکہ اب جو یہ سیریز جس کنڈیشن میں ہو رہی ہے نئے بال کے ساتھ رنز کرنا زیادہ مشکل ہوگا, کیونکہ جیسے جیسے جو لاز ہیں اس میں مڈل آرڈر کے لیے بیٹنگ کرنا آسان ہوگا, تو آپ لوگ کتنا پریپیئر کر رہے ہیں خود کو, کیونکہ لازمی بات ہے جب آپ اوپر آئیں گے نیا گیند ہوگا, بہت سوئنگ بھی ہوگا, اس کے لیے کوئی خاص ٹریننگ وغیرہ کر رہے ہیں خاص پریکٹس میں؟ دیکھیں, سب سے پہلے جمی اینڈرسن ورلڈ کلاس بولر ہے, اس وقت اگر آپ فاسٹ بولرز دیکھیں بائی اچیومنٹس, تو اس وقت دنیا کا وہ نمبر ون فاسٹ بولرز میں آتا ہے, کہ وہ آپ سب کے اس کا ریکارڈ آپ کے سامنے, تو آبویسلی اس کی ایک تھریٹ ہے, انگلینڈ کی باقی بولرز کی بھی تھریٹ ہے, وہی جیسے میں نے پہلے کہا کرکٹ کی کچھ بیسکس ہوتی ہیں, کچھ فنڈامنٹلز ہوتے ہیں, ایز این اوپنر نیو بال سی آف بھی کرنا ہوتا ہے, اور پھر جب آپ کو اسٹارٹ اچھا ملتا ہے تو میک شور کرنا ہوتا ہے آپ بڑا اسکور بھی کر کے دیں. جہاں آپ نے کہا کہ بال شائن کا اور بیٹنگ کرنا مڈل آرڈر میں آسان ہوگی, دیکھیں نہ آسان ہے نہ مشکل ہے, انٹرنیشنل کرکٹ ہے, ادھر کوئی آ کے آپ کو رنز نہیں دیتا, یا کوئی آ کے اپنی بیٹسمین آ کے بالر کو اپنی وکٹ نہیں دیتا, ہر رن کے لیے, ہر وکٹ کے لیے, ہر بال پر آپ کو فائٹ کرنی پڑتی ہے, تو آئی ایم شیور کہ کلیکٹیولی ایز اے بیٹنگ یونٹ
ہمیں انٹرنیشنل کرکٹ کی ریکوائرمنٹس پتہ ہیں, ہمیں انگلینڈ میں کھیلنے کی ریکوائرمنٹس پتہ ہیں. 2016 کو 4 سال ہو گئے, چیزیں چینج ہوتی ہیں, وہی میں نے کہا کوئی چیز پرماننٹ نہیں رہتی. تو کوشش یہی ہوتی ہے کہ جی جو پہلے غلطیاں کی ہیں ان سے ضرور سیکھنا ہے, لیکن آج کے حساب سے ریئیکٹ کرنا ہے. اور آئی تھنک ہم سب ایک بہت اچھی پوزیشن میں, ہمارے ایک بہت اچھا بیٹنگ لائن اپ بھی ہے, بالنگ لائن اپ بھی ہے. تو کوشش یہی ہوگی کہ آن دی ڈے جب ٹیسٹ میچ شروع ہو اس حساب سے پاکستان کے لیے ہم پرفارم کر کے پاکستان کو دیں. جی محمود, محمود آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے. محمود آپ کی آواز کا ایشو ہے, پلیز نیکسٹ پلیز کوشچن کریے گا. احتشام صاحب اور عبد الغفار. جی آپ دیکھو این موقع پہ ہینڈ فری جب سوال آیا تو آواز. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ایشان, آپ بڑے پوزیٹیو مائنڈ ہیں اور لگ رہا ہے کہ یہ ایک اوپنر کے لیے اچھا ہوتا ہے ہمیشہ کہ وہ جب پوزیٹیو مائنڈ ہو اور اس کو مخالف بالرز کی فکر کی بجائے اپنی بیسکس پہ توجہ دینے کی ضرورت ہو. تو آپ ماضی میں شیک رہے ہیں اور ساتھ ہی آف اسٹمپ کھیلنے میں اور آف دی پیڈ کھیلنے میں, تو یہاں پہ بال سوئنگ بھی زیادہ ہوگا, تو کیا ان شاٹس کو چیک کر کے کھیلنے کے لیے کر رہے ہیں ٹریننگ یا کہ اس کو آپ نے اب اوور کم کر لیا ہے؟ دیکھیں بڑا آپ نے ٹیکنیکل سوال پوچھا, وہی میں چیز بولتا ہوں کہ پازیٹیو تو رہنا ہے, ہر سچویشن میں پازیٹیو رہنا ہے, چاہے اچھا کریں چاہے برا کریں. ہمیشہ جب تک کھیل رہے ہیں, جب تک زندہ ہیں, تب تک کوشش یہ ہونی چاہیے کہ جو آج ہوں اس کو کل اپنے آپ کو اس سے بہتر بنانا ہے. اور آئی تھنک یہ سب کا تھاٹ پروسیس ایسا ہے اور اپنے ساتھیوں کے لیے بھی بالکل ایسا ہی سوچنا ہے. دیکھیں ریئیکٹ کرنا ہے آن دی ڈے, جو آن دی ڈے چیزیں آئیں گی. ابھی کافی ٹائم ہے, ابھی 21 سے 22 دن پڑے ہیں پہلے ٹیسٹ میچ, پہلا بال جب گرے گا اس سے پہلے یہی کوشش ہے کہ اپنے آپ کو دیکھنا ہے کہ میری اسٹرینتھس کدھر ہیں, میری ویکنیسز کدھر ہیں, اور اس حساب سے ریئیکٹ کرنا ہے. تو پہلے سے پریڈکٹ کرنا, پہلے سے کوئی ڈر اپنے دماغ میں بٹھانا یا اپنے آپ کو کسی چیز میں اچھا سمجھنا, آئی ڈونٹ تھنک کہ وہ صحیح بات ہوگی اس وقت. جہاں کافی ٹائم پڑا ہے, ابھی بہت چیزیں اسیس کرنے کو باقی ہیں آن دی ڈے ان کے پاس. دیکھیں جیسے میں نے بولا کہ 8 ان کے پاس فاسٹ بولر ہیں, 8 میں سے 3 یا 4 نے کھیلنا ہے. تو جب دن آئے گا, جب وہ ہوگا, اس حساب سے پلان کریں گے اور کوشش یہی کریں گے کہ جو پہلے غلطیاں کی ہیں اس کو دوبارہ نہ دہرائیں اور ایک اچھا رزلٹ دیں پاکستان کے. جی زید غفار اینڈ اظہر مسعود پلیز. شان السلام علیکم. وعلیکم السلام. شان میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ آپ نے ویسٹ انڈیز اور انگلینڈ کے جو میچ ہوا اس میں آپ نے کھلاڑیوں کی کارکردگی کو تو جانچا, لیکن وہیں ہم نے دیکھا کہ امپائرز جو ہیں وہ کافی ان کے ڈیسیزن جو ہے وہ اگینسٹ گئے, کیونکہ جب ریویو لیے گئے تو ان کے بالکل اگینسٹ گئے اور ویسٹ میں پہلے اننگ کے اندر کافی اپیلز کریں اور اس کے بعد جب انہوں نے ریویو لیا تھا وہ ان کے حق میں گئے, تو کیا ہی بہتر ہوتا؟ آپ سمجھتے ہیں کیا نیوٹرل امپائر کو بھی ہونا چاہیے تھا, جہاں ٹیموں کو بلا کے انہوں نے ان کو آئسولیشن کیا, ان کو فیسلٹیز دی, تو اس طرح کے نیوٹرل امپائرز کو بلا کے ان کو بھی اس طرح کے فیسلٹیز دے کر جو ہے وہ رکھا جاتا اور میچ جو ہے بالکل صحیح طریقے سے پھر وہ آرگنائز ہوتا, اس طرح کی جو عظمت نہ ان کو اٹھانی پڑتی انگلینڈ کے امپائرز. جی جی دیکھیں سب سے پہلے تو کووڈ کی آپ سچویشن دیکھ لیں, جو چیزیں اویلیبل ہیں وہ بیسٹ پاسبل وہی ہیں. آئی تھنک اگر آپ جو دو امپائرز جنہوں نے افیشیٹ کیا ہے میچ, آئی تھنک ایلیٹ پینل کے سب سے اچھے امپائرز ہیں اور اس میں کوئی شک نہیں ہے. دیکھیں امپائرز بھی انسان ہیں پلیئرز کی طرح, ہم غلطی کرتے ہیں, ہمارے ایک آؤٹ ہونا, وکٹ نہ لینا, میچ ہارنا ہمیں مہنگا پڑتا ہے, لیکن ان کو پورا دن کھڑے ہو کے ان کا ہر ڈیسیجن صحیح ہونا ہوتا ہے. تو انہوں نے بھی 3 مہینے سے امپائرنگ نہیں کی ہے, جس طریقے سے ہم رسٹی ہوتے ہیں 3 مہینے کے بعد کھیلنے میں, تو آپ سوچیں کہ امپائرز کو بھی تھوڑا ٹائم لگے گا. اچھی چیز یہ ہے کہ ریویوز اویلیبل ہیں, ایکسٹرا ریویو آ گیا, تو جو انسانی غلطی ہے ہمیں اس کو ہمیں پازیٹیولی لینا چاہیے, اس کو تھوڑا ان کی طرف تھوڑا ایمپیتھیٹک ہونا چاہیے کہ 3 مہینے بعد وہ امپائرنگ کر رہے ہیں اور اتنا آسان نہیں ہوتا جس طریقے سے بیٹسمین کو 3 مہینے بعد اگر آپ کہیں کہ جا کے بال کھیلو, بالر سے کہو 3 مہینے بعد جا کے بال ڈلیور کرو, تو آئی تھنک اس میں ہمیں امپائرس کو بھی ٹائم دینا چاہیے. اور ریویوز جب تک اویلیبل ہیں تو اس میں کسی کا کچھ
نقصان نہیں ہوگا. جی حضرت پلیز. السلام علیکم. جی شان آواز آ رہی؟ جی آ رہی ہے. اچھا میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں, ایک تو آپ اپنا انڈیویجول ٹارگیٹ جو ہے انگلینڈ سیریز کے حوالے سے یہ ذرا شیئر کیجیے, اور دوسرا پیئر جو ہے جس طرح عابد علی نے کہا کہ میں بابر اعظم صاحب مل کر کچھ ریمارکیبل اننگز کھیلنا چاہتا ہوں, اسی طرح آپ نے کوئی پیئر بنا کے کوئی کسی کے ساتھ کوئی ہے مائنڈ میں ایسا کسی کے ساتھ اننگز یادگار کھیلنا چاہتا ہوں؟ آئی تھنک کافی ہارڈ ہوگا چوز کرنا اگر میں ایک انڈیویجول پلیئر کی بات کروں, لیکن کوئی بھی ہو آئی تھنک, لیکن ایسی میموری جیسے عابد بھائی نے ذکر کیا, امید یہی ہے, کوشش یہی ہے کہ کسی بھی ساتھی کے ساتھ ایسی میموری وہ ہو, وہ میموری ہو جس میں پاکستان میچ جیتے, پاکستان کے لیے ایک وننگ کنٹریبیوشن ہو. تو پوری طریقے سے اسی چیز میں کوشش ہوگی کہ ایک وننگ کنٹریبیوشن ہو اور ایک یادگار میموری ہو کسی بھی پیئر کے ساتھ. اوکے جی, تھینک یو ویری مچ. ہماری ٹیم میٹنگ ہے ابھی 11 بجے, ان شاء اللہ نیکسٹ سیشن میں آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی, اور جن کے کوشچنس نہیں ہوئے ایک دفعہ پھر ان سے معذرت کیونکہ ٹائم ہمارے پاس شارٹ تھا. تھینک یو ویری مچ, ان شاء اللہ نیکسٹ میٹنگ میں آپ سے ملاقات ہوگی. تھینک یو شان, تھینک یو آپ سب کا, جی بہت شکریہ.